السلام علیکم کیسے ہو بھائی خیریت ہے شاید آپ نے پچھلا میسیج میرا دیکھے نہیں بقرعید کے آس پاس تھا گاندھی صاحب نے بولے تھے ایک چیز شارٹس تھا وہ تو وہ میں نے آپ کو بھیجا تھا اچھا خیر یہ اپنے جتنے بھی قرآن جو بھائی لوگ ہیں ان میں سے میرے کو لگتا ہے شاید سب کا تو نہیں پر کچھوں کا میں نے ایسا دیکھا ہوں کہ ایسا نقطہ نظر بھی ہے کہ یہ سب کچھ تمثیلی ہے اور جنت جہنوں کے بھی جو حوالے ہیں یہ بھی تمثیلی ہی ہے یہ بولنے کا طریقہ ہے جو ہے یہی ہے اور ایک ہی دنیا ہے اور خالی بولنے کا طریقہ ہے کہ جنت ایسی کوئی جگہ نہیں ہے جہنم ایسی کوئی جگہ نہیں ہے زندگی اللہ کے قانون کے حساب سے اگر آپ بتاؤ گے تو دنیا جنت بن جائے گی ماشاء جنت بن جائے گا تو کیا ہے اس کے پیچھے کی مطلب حقیقت کیا ہم اس کو پروف کر سکتے ہیں کہ یہ واقعی میں کوئی جگہ ہے یا خالی مطلب کیسا ہے یہ کیونکہ یہ اکثر میں دیکھتا ہوں دوسرے کئی سارے لوگ جو مذہب میں تو خیر اگر آپ دیکھو گے تو وہ تو بولیں گے ایک جگہ ہے پر لیکن ایسے بھی کئی تھوڑے یہ اوشو ٹائپ کے لوگ اور یہ روحانی والے لوگ اور خالی بس یہی جو ہیلنگ وغیرہ کرتے ہیں لوگ یوگا کرتے ہیں لوگ جیسے ٹائپ کے جو لوگ ہیں نا طبقے بن گئے دنیا میں تو یہ لوگ بھی اکثر ایسی ہی باتیں کرتے ہیں یہ کوئی جگہ نہیں ہے کہ پھر لوگ ایسا بھی بولتے ہیں کئی بار کہ بولتے پھر وہ خدا کیسا خدا ہے کہ بچوں کو لولی پاپ کھلا رہا ہے وہ اور بول رہا ہے کہ اچھا کام کرو بیٹا تو تم کو یہ ملے گا وہ ملے گا مطلب یہ کیسی لالچ اچھا ہے اور کیا ہے یہ ان کو مطلب ایسا لگتا ہے کہ یہ آئی کیو پہ بات بیٹھتی نہیں ہے انسان کے عقل پر یہ بات بیٹھتی نہیں ہے اور چھوٹی سی کوئی بات ہے تو کبھی کبھی تو میں تو جھوٹ نہیں بولوں گا آتے بھائی مجھے بھی لگتا ہے کبھی کبھی ہاں اگر اس طریقے سے دیکھے تو بڑے بڑا لاجکل لگ رہا ہے کہ کون سی بڑی بات ہے کیا ہے کچھ نہیں مطلب یہ جو بھی ہے یہی ہے پر لیکن اس کو پھر ہم کیسے پروف کریں گے کیا بول سکتے ہیں اس کے لیے کیونکہ اگر ویسا دیکھا جائے تو بھائی پھر تو کئی لوگ ہیں جن کے ساتھ انصاف ہوا ہی نہیں ہے آج تک بس تیشی کر کے نکل گئے ہیں وہ لوگ گناہ کر کے نکل گئے ہیں صحت وغیرہ بھی اچھی تھی ان کی پیسہ بھی تھا اور ان کو ان کی گناہوں کی سزا نہیں ملی اور بیچارے کئی غریب ایسے بھی ہیں جو تکلیف اٹھا اٹھا کے رہ رہے ہیں اور ان کا اظہر نہیں ملا ان کی اچھے کاموں کا سوشل سروس کا اور یہ سب کا تو کیا ہے اس کے پیچھے کی حقیقت السلام علیکم جی آپ کا میسیج میں نے ابھی دیکھا ابھی آپ کا وائس نوٹ موصول ہوا ہے تو آپ کی بات سننا تھا اوپر نظر پڑی ہے تو آپ کا ایک سوال بھی آیا ہوا ہے حافل ہاں قابل والی قربانی کیا تھی بہر وہ مجھ سے مس ہو گیا ہے تو ابھی جو آپ اس سے سوال کر رہے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کا یہ نظریہ ہے اور اشادن بھی کہتے ہیں واضح بھی کر دیتے ہیں بعض اوقات کہ مرنے کے بعد جنت اور دوزخ کا نظریہ یہ فگریٹیولی یا میٹافوریکلی جو بھی آپ الفاظ استعمال کر لیجئے وہ بیان کیا گیا ہے اس انداز میں تو صحیح بات ہے کہ دو نظریات موجود ہیں ایک نظریہ تو مذہب کے اندر ہمیشہ ہی رہتا ہے ہر مذہب کے اندر یہ نظریہ موجود رہتا ہے کہ وہ مرنے کے بعد جنت یا جہنم کا معاملہ ضرور بیان کرتے ہیں کیونکہ پھر سوال وہی وہ بنیں گے جیسے کہ ابھی آپ نے پوچھا کوئی شخص اگر ظالم ہے اور اپنے ظلم کی زندگی کو مکمل کر کے چلا جاتا ہے بچ جاتا ہے اپنے پاور کی بنیاد پر اپنے پیسے یا عزت کی بنیاد پر تو اس کے اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا وہ تو بچ گیا اور جو بیچارہ ایمانداری سے اپنی پوری زندگی گزار رہا ہے مصائب اور مشکلات کا سامنا کر رہا ہے تو اس نے تو مشقت اور مشکل اٹھائی ایمانداری کے راستے پر چلا اور قدم قدم پر مصائب اس کے پاس آتے رہے وہ مشکلات پر زندگی گزار رہا ہے اسی حالت میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے یا پھر کوئی غریب ہے اس کو وہ موقع ہی میسر نہیں آیا جو ایک امیر کو یا حاکم کو یا ظالم کو میسر آ گیا تو پھر ان کا بدلہ کہاں ملے گا تو یہ وہ سوال تھے جس کی وجہ سے مذہب کو جواب دینا تھا اور مذہب نے جواب دینے کے لیے اس کو مرنے کے بعد کے اوپر رکھ چھوڑا کہ مرنے کے بعد یہ سارے معاملات ہوں گے اور مرنے کے بعد ترازو لگے گا ترازو کے اندر عمال حال جائیں گے جو ظالم یہاں بچ گیا تھا وہ اللہ کی گرفت میں آ جائے گا خدا کی گرفت میں آ جائے گا بھگوان کی گرفت میں آ جائے گا جو بھی نام آپ لے لیجئے کوئی بھی ٹائٹل آپ اپنا لیجئے تو لوگ بھی پورے امید اور مطمئن ہو جاتے تھے چلو یہاں ہمارے پاس سے اس نے مال کو ظالمانہ انداز میں غصب کر لیا یا ہمیں اس نے تکلیف پہنچائی یا اس نے جو بھی جرم کیا اور ہم لوگ ایمانداری سے ہیں تو ان کا دل مطمئن ہو جاتا تھا چلو ٹھیک ہے ہم نے اگر اپنی زندگی کو مشکل میں گزارا ہے تو یہاں نہیں تو وہاں سے ہی وہاں ہمیشہ والی زندگی مل جائے گی اور کامیابی سے ہم کنار بھی ہو جائیں گے غربت ہے تو اور غربت میں جی لیتے ہیں تو یہ والی بات تو مذہب کا جواب تھا اگر مذہب کے میں مذہب کے پاس یہ جواب نہیں ہوتا تو پتہ نہیں کتنے لوگ تھے جو مذہب سے دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں لیکن اس کے اندر ایک منفی نقطہ بھی موجود ہے کہ جیسے آپ نے اگر ظالم اور جابر کے بارے میں یہ والا نظریہ لوگوں کے سامنے پیش کیا اور لوگوں کو سمجھایا کہ بھائی اگر چلا گیا ہے ظلم کر رہا ہے تم کمزور ہو تو اس کے سامنے ظلم کو سہتے رہو مر جاؤ گے تو اس کے بعد جنت مل جائے گی ظلم کے بدلے میں اس سے لوگوں کے اندر جو جذبہ آواز اٹھانے کا تھا ظلم کے خلاف ڈٹ جانے کا تھا وہ جذبہ بھی مرتا چلا گیا اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ انسانیت کی تاریخ بھری ہوئی ہے جن قوموں کے اندر ظالموں کے مقابلے میں لوگ مظلوم بنتے چلے گئے ان کے جذبات ختم ہوتے چلے گئے حق کی آواز بلند کرنے کا جو ایک قوت ہوتی ہے وہ ختم ہوتی چلی گئی تو ایسی قومیں پھر ظالموں کو ان کے ظلم کے اوپر تانے نہیں دیا کرتی کیونکہ ظالم کا ظلم تو ان کے کمزور رہنے اور ان کے اس کے خلاف آواز بلند نہ کرنے کا نتیجہ ہے وہ تو لازمی نتیجہ ہے اگر کوئی ایک ظالم چلا جائے گا دوسرا ظالم بن کر ان کے اوپر قابض ہو جائے گا یہ تو ان کے کمزوری کا نتیجہ ہے جو ان کے سامنے آ رہا ہے تو بہرحال میں تو خیر ایک ضمنی بات یہ آ گئی ہے تو بیان کر رہا ہوں ورنہ مذہب کے اندر میں آپ کو بتاؤں پورے دنیا کے جتنے مذاہب چلے آ رہے ہیں ان سب کے اندر یہ چیز تو موجود ہے اور پھر ظاہر ہے پھر یہ سوال بنتا ہے کہ مرنے کے بعد اگر نہیں ملے گا تو پھر جو بچ گیا اس کا کیا یہ سوال ہمیں بہت پریشان کرتا ہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرا اگر ظالم ہے فاسق ہے یا عائشی میں زندگی گزار رہا ہے میں مشکل میں زندگی گزار رہا ہوں تو میرا دل چاہتا ہے کہ یار وہ بچنا نہیں چاہیے اس کو کوئی نہ کوئی مصیبت تو آنی چاہیے چاہے وہ دنیا میں آئے یا مرنے کے بعد آئے تاکہ میں اپنے آپ کو مطمئن کرتا رہوں ہاں ٹھیک ہے یار میں غریب ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے غریب تو پہلے جنت میں جائے گا ستر ہزار سال پہلے غریب کے پاس تو اللہ غریب کے لیے تو اللہ کے پاس بہت بڑا درجہ ہے کہ امیر ہے تو حسد کی وجہ سے چلو امیر ہے تو اس کو فلاں بیماریاں ہو جاتی ہیں ایسا ہو جاتا ہے اس کے ساتھ مرنے کے بعد تو پکڑا جائے گا نا کار تو اپنے آپ کو مطمئن کرتا رہتا ہے انسان تو اب یہ ہے کہ یہ والی بات اپنے آپ کو مطمئن کرتے رہنا کہ میں اپنے آپ کو مطمئن بھی کرتا رہتا ہوں خوش بھی ہوتا رہتا ہوں چلو ٹھیک ہے یہاں نہیں تو وہاں سے ہی وہاں مل جائے گا مجھے تو ہم تو چاہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا عائش و زندگی اتار رہا ہے تو اس کا برا تو ہونا چاہیے تو اس کے لیے میں ہمیشہ اس کے مرنے کے بعد کی زندگی کے بارے میں فکر مند بھی رہتا ہوں تو یہ ہے معاملات ایسے دو قسم کے نظریات موجود ہیں دونوں کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے ایک کے بارے میں تو ہم ہمیشہ سب سنتے آ رہے ہیں کہ بھائی مرنے کے بعد ترازو لگے گا اور امال تولے جائیں گے جنت والے جنت میں اور جہنم والے جہنم میں جائیں گے اور پھر ان کو ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی حاصل ہو جائے گی جس کا تو قرآن نے جگہ ذکر بھی کیا تھا کہ او تکونا من الخالدین کہ یا تو تمہیں اس طرح کے پاس جانے سے اس لیے منع کیا ہے کہ تم مرایا کیا ہو جاؤ گے یا تم ہمیشہ یہ والی زندگی حاصل کر جاؤ گے اور انسان تو چاہتا ہی ہے کہ مولڈر بن جائے تو مرنے کے بعد اس نے کہا چلو یہاں نہیں تو وہاں سے ہی مولڈر تو بن جائیں گے ہمیشہ ہمیشہ والی زندگی مل جائے گی تو یہ وعدہ اتنا مطلب بھی قابل غور ہے کہ اس پر بھی غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے تو ایک نظریہ تو آپ سنتے ہی آ رہے ہیں ہمیشہ سے کہ مرنے کے بعد آپ کو یہ ملے گا وہ ملے گا لیکن دوسرا نظریہ جو ابھی آپ کے سامنے آ رہا ہے اسے بھی آپ غور و فکر کریں اس کا بھی جائزہ لیں دونوں کو سامنے رکھ کر قرآن کی روشنی میں قرآن کی آیات کو دیکھیں اور خود ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا جو میں نے کچھ نکات بیان کیے ہیں مزید نکات بھی میں انشاءاللہ اپنے بیانات آپ میں واضح کرتا رہوں گا تو ان نکات کی روشنی میں دیکھیں قرآن کی آیات کو دیکھیں پھر اندازہ لگائیے کہ یہ کیا موقف صحیح ہے جو موقف زیادہ راجے ہو اس موقف اپنا لیا جائے گا چاہے وہ ہمارے پاس جو چلا آ رہا ہے مسلمات جس کو تسلیم کیا جا چکا ہے مذہب کے اندر اس کے خلاف ہی کیوں نہ ہو لیکن جائزہ دونوں کا لیجیے